مالك جبنا يهن همرا مالك اپنے مالک کام کہے ہیں من کام کہے ہیں جو البرنگ والا سلندر مالک سکندر مالک سکندر اگر نمو خراب کر پاگل ہاں سکندر مالک بھائی ون کر ناچ کہے ہیں اور تو کو کر رہا کہاں جب ناچ شروع ہو جائے کریں گا آئے کے مار کر یہ آئے کے بند کرائے کے چلا جائے اور مانا اما جان دکتو مہرارو رکھے رہے ایام یہاں باتے اور کا اور انا ایک بھائی نامنبت بلائی دے بھی کو تھڑا مکھا تو آن پھاری دھائی دھائی چک روٹے پہ ایسے نات نہ ہو کونو قیمت ایسے کہاں کی ایک مہرار بھی سبتا اتنا روانا ہاں آج کال مہرار جبانا نا چلتا پہ آج آ رہی ہے Thank you.